الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي السلام عليكم ناظرين الكرام اخلاقیات کے پروگرام میں پھر ایک بار ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کو خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا ناظرین کرام اس سے پہلے نشست میں ہم آپ کے سامنے اخلاقیات کے تعلق سے اجمالی طور پر اخلاق حسنہ اس کی اہمیت کے تعلق سے آپ کے سامنے چند باتیں بیان کیا تھا آج کی نشست میں آپ کے سامنے اس بات کے تعلق سے ہم وضاحت کرنے کی کوشش کریں گے کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اخلاق نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد آپ کے بعثت کے مقاصد آج کے اس نشست میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جب ہم پڑھتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے سے پہلے آپ کی 40 سالہ زندگی کھلی کتاب کی طرح ہمارے سامنے ہے دنیا کے سامنے ہے کائنات والوں کے سامنے ہے بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس ماحول میں آپ تھے اس ماحول کے لوگوں نے وہاں کے عوام نے وہاں کے لوگوں نے اپنی آنکھوں سے ان چیزوں کا مشاہدہ کیا کہ آپ سے بڑا با اخلاق انسان اس ماحول کے اندر جس ماحول کے اندر لوگ ہر طرح کی برائی ہر طرح کی بد اخلاقیاں ان تمام چیزوں کے اندر ملوث تھے لوگ لیکن اس حالت میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی نگرانی اور آپ کی حفاظت فرمائی کہ آپ نبوت سے پہلے بھی آپ اعلیٰ اخلاق و کردار کے حامل تھے آپ اعلیٰ اخلاق و کردار کے مالک تھے یہی وجہ ہے کہ مشرکین مکہ کو آپ کے لائے ہوئے پیغام سے ضرور اختلاف تھا آپ کی باتوں سے انہیں ضرور اختلاف اور انکار تھا لیکن آپ کے اخلاق و کردار کی وہ گواہی ہمیشہ دینے والے رہے نبی بنائے جانے سے پہلے بھی آپ کو صادق کہا کرتے تھے اور اعلیٰ اخلاق کے مقام پر آپ کو اعلیٰ نگاہ سے آپ کو لوگ دیکھا کرتے تھے آپ سے بڑا صادق ان کی نظر میں اور کوئی نہیں تھا اس معاشرے کے اندر لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نبوت سے پہلے بھی اعلیٰ اخلاق و کردار کے حامل اعلیٰ اخلاق و صفات کے حامل جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال مکمل ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے لیے آپ کا انتخاب فرمایا نبوت کا تاج آپ کے سر پر رکھا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اعلیٰ اخلاق و کردار ہی کا نتیجہ تھا کہ آپ کے پاس جو پیغام لے کر کے غار حرا میں جبریل امین آئے تھے اس پیغام کو جب آپ نے سری طور پر اپنی شریک حیات ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے سامنے پیش کیا اس پیغام کو آپ نے آپ کے دوست آپ کے قریبی حضرت ابو بکر صدیق کے پاس آپ نے پیش کیا آپ کے ان اخلاق و کردار کی وجہ سے ہی تو آپ کی دعوت اور آپ کے اس پیغام پر انہوں نے فوراً لبیک کہا بلا سوچے بلا سمجھے غور و فکر کیے بغیر انہوں نے فوراً اس چیز کو قبول کر لیا کہا کہ جس شخص کے اعلیٰ اخلاق اس قدر ہیں وہ کہاں سے غلط بات کہہ سکتا ہے تو لہذا فوراً انہوں نے ان تمام چیزوں کو اپنا لیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان فرماتے ہیں بہت ساری چیزوں کی تکمیل کے لیے میں اس کائنات کے اندر آیا ہوں اس میں سے ایک اہم چیز اخلاق و کردار کو درست کرنا ہے آپ نے ارشاد فرمایا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاق لوگو اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اچھے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے اس کائنات میں بھیجا ہے اس کائنات کے اندر اچھے اخلاق و کردار کو عام کرنے کے لیے مجھے بھیجا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد میں جہاں یہ تمام کی تمام چیزیں تھیں وہیں پر جب ہم اس سے پہلے کے انبیاء کرام کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں
تو ان کی زندگی میں بھی یہ تمام کی تمام چیزیں ہمیں نمایاں نظر آتی ہیں. آپ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تو قرآن مجید کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف قوموں کے مختلف احوال اللہ رب العالمین نے بیان فرمائے. ان میں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کی شرک اور دوسری برائیوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ کیا، وہیں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے برے اخلاق کا بھی اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا، جس کی درستگی کے لیے، جس کو اصلاح کرنے کے لیے، جس کو مکمل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس علاقے میں وہاں پر پیغمبروں کو بھیجا. اب دیکھیے قرآن مجید کے اندر ایسی کئی ایک مثالیں ہیں. یہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہے، جہاں عقیدے کے اعتبار سے لوگ خراب تھے، برباد تھے، وہیں پر ان کے اندر سب سے بڑی اخلاقی برائیاں پائی جاتی تھیں. اور اخلاقی برائیوں کے اندر بھی وہ اخلاقی برائی جو اس کائنات کے اندر کسی انسانوں نے نہیں کیا ایسا کام، ایسی اخلاقی برائی جسے ہومو سیکس کہا جاتا ہے، اور بہت ساری بدفعلی اور بد کرداری والے کام یہ قوم انجام دیتی تھی. حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کی ان بد اخلاقی کو درست کرنے کی انہوں نے کتنی کوشش نہیں کی، کتنی محنت نہیں کی ان کے پیچھے. تو معلوم یہ ہوا کہ اس سے پہلے بھی انبیاء کرام کو جہاں بہت ساری چیزوں کی ذمہ داریاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نافذ کیا تھا، وہیں پر ان کے اخلاق و کردار کو بھی درست کرنا ان کی ذمہ داریوں میں سب سے اہم ذمہ داری تھی. آپ اور آگے بڑھیں، اب دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، اپنی قوم کے لوگوں کے اندر انہوں نے بھی بہت سارے ان کی اخلاقی پہلو سے ان کی تربیت کی. آپ اور آگے بڑھیں، آپ دیکھیے حضرت شعیب علیہ السلام ہیں، اس قوم کے اندر جو برائی تھی معاملات کے اندر، اخلاقی برائی تھی ان کے اندر، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کا اصلاح کیا، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کی تنبیہ کی. وہ لوگ اخلاقی برائی ان کے معاملات میں اس طرح سے تھے کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، لوگوں سے لیتے تھے پورا پورا، اور جب دینے کی بات آتی تو ڈنٹی مارا کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے. اور یہ تو ایک حق تلفی بھی ہے اور دوسری طرف اخلاقی برائیوں میں بہت بڑی برائی ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، کی ہلاکت ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو معاملات میں اس طرح کی بد کرداری کو اپناتے ہیں اور ناپ تول میں کمی کرتے ہیں. ناظرین کرام، ہمارے سامنے یہ بات واضح ہو گیا کہ اخلاق و کردار اتنی اہم چیز ہے انسان کی زندگی میں، جس کی تکمیل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبروں کو مبعوث کیا، پیغمبروں کو اللہ نے بھیجا. اور اس کائنات کے اندر جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام کے سلسلے کو ختم کیا، تو وہاں آخری نبی جن کے اوپر یہ سلسلہ ختم ہوا، ان کی آخری ذمہ داری اور مقاصدوں کے اندر یہ بات واضح کر دیا کہ آپ کے پیغامات کے اندر، ان دعوت و تبلیغ کے اندر آپ کی سب سے بڑی ذمہ داری جہاں لوگوں کو عقیدہ توحید کا پیغام سنانا ہے، وہیں پر آپ کو لوگوں کے اخلاق و کردار کو بھی درست کرنا ہے. آپ ذرا تصور کیجئے کہ خاص عرب کا ماحول، جس ماحول کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے، ان کے اندر کیسی کچھ اخلاقی خرابی نہیں پائی جاتی تھی. جس زمانے کو زمانے جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا ہے، کیریکٹر کیا چیز ہوتی ہے ان چیزوں کو جانتے ہی نہیں تھے، تہذیب کیا چیز ہوتی ہے ان چیزوں کو جانتے ہی نہیں تھے، وہ ان تمام چیزوں سے وہ ناواقف تھے، نابلد تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کے انہیں اخلاقی پہلو کے ایک ایک چیز ان کو زندگیوں میں داخل کیا، ایک ایک چیز ان کو سکھلایا. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں شامل تھیں. اور آپ کے سامنے ناظرین کرام یہ بات میں واضح کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے بھی آپ اعلیٰ اخلاق و کردار پر فائز تھے. اس لیے سورہ یونس کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، اس آیت کے اندر یہی بات اللہ رب العالمین بیان فرما رہے ہیں کہ اے لوگو،
جس نبی کی تم مخالفت کر رہے ہو، جس نبی کے اوپر تم مختلف قسم کے الزام لگا رہے ہو اور مختلف قسم کی پروپگنڈے کر رہے ہو جس نبی کے خلاف، کہاں گیا وہ دن، کہاں گئے وہ تمہاری باتیں جبکہ تم نے اسی نبی کے تعلق سے کہا تھا صادق و امین؟ نبی کی زندگی تمہارے سامنے کھلی ہوئی کتاب کی طرح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھ لو تم، جس نبی کی زندگی اتنی صاف شفاف ہو، اعلیٰ اخلاق و کردار کا حامل ہو، وہ بھلا تمہیں کیسے غلط بات اور غلط عقیدے کی تعلیم تمہیں دے سکتا ہے؟ ذرا سوچو، ذرا غور کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق و کردار جس کی وجہ سے دنیا انسانیت کے جن لوگوں نے آپ کو دیکھا آپ کے اخلاق و کردار سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہے۔ لہذا یہ بات بالکل غلط ہے کہ دنیا کے اندر نبی نے اسلام کو پھیلانے کے لیے تلوار کا استعمال کیا، طاقت و قوت کا استعمال کیا، ہر ناحیے سے یہ بات غلط ہے، اور انسانی فطرت کبھی بھی قیامت کی صبح تک بھی ان چیزوں کو نہ مانے گی اور نہ ماننے کی بات ہے، بلکہ یہ حقیقت ہے اور یہ کائنات اس بات پر گواہ ہے کہ اسلام اگر پھیلا تو نبی کے اوپر جو سب سے اہم مقصد قرار دیا گیا تھا، بعثت کا مقصد قرار دیا گیا تھا، وہ اخلاق کریمہ اور اخلاق حسنہ جس کو عام کرنا، انہی اخلاق اور کردار کی وجہ سے اسلام پھیلا، انہی اخلاق و کردار کی وجہ سے اسلام کا بول بالا ہوا۔ آپ اخلاق و کردار کے اس قدر اعلیٰ مقام پر فائز تھے کہ جو دشمن بھی آپ کو ایک بار دیکھ لیتا وہ آپ کا ہو کر کے رہ جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کی مختلف جھلکیاں اور مختلف نمونے آپ کے سامنے اور نشستوں کے اندر بیان کیے جائیں گے، لیکن ایک بات آپ کے سامنے میں یہ عرض کروں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اعلیٰ اخلاق جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں، وہ آپ کے کتنے ایسے دشمن ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کو دیکھ کر کے مشرف با اسلام ہوئے بغیر نہیں رہ پائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق، ایک یہودی شخص ایک مرتبہ آپ کا مہمان بنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مہمان نوازی کی، وہ شخص کھایا اچھی طرح سے، رات میں آرام کیا، اتفاق سے ہوا ایسا کہ اس کا پیٹ خراب ہو گیا، اس نے بستر کو گندا کر دیا، بستر میں غلاظت اس نے کر دی۔ اب جب اٹھا تو ان چیزوں کو دیکھ کر کے وہ حیران ہو گیا، پریشان ہو گیا اور بھاگ نکلا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ وہ چلا جا چکا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس غلاظت کو اپنے ہاتھ سے دھو رہے تھے، خود صاف کر رہے تھے۔ یہ آپ کے اخلاق و کردار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ یہ انسانیت والا معاملہ کیا۔ وہ یہودی شخص، وہ شخص جو اپنے ساتھ میں تلوار رکھتا تھا، وہ تلوار بھول گیا وہاں، اور راستے میں جانے کے بعد جب اسے یہ چیز یاد آتی ہے تو وہ لینے کے لیے واپس لوٹتا ہے۔ جب لوٹ رہا تھا تو دیکھ رہا ہے وہاں پر کچھ منظر ہی کچھ الگ ہے، اپنے آنکھوں سے جب اس نے دیکھا ان تمام چیزوں کو تو اللہ اکبر، کیا کہنے، متاثر بھی ہوئے بغیر نہ رہا اور اسلام قبول کیے بغیر نہ رہا۔ اس نے نبی کے اس اخلاق کو دیکھ کر کے، اس کردار کو دیکھ کر کے باقاعدہ طور پر اسلام کے اندر داخل ہو گیا، مشرف اسلام ہو گیا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنا مقصد مکمل کر چکے، اپنا پیغام مکمل کر دیے دنیا والوں کے لیے، اپنے اخلاق و کردار کے جتنی صورتیں تھیں آپ نے عملی طور پر آپ نے مکمل کر دیا۔ اب ان تمام چیزوں کو ضرورت ہے کہ امت اپنائے، ان اخلاق و کردار کو اپنائے امت، تبھی نبی سے حقیقت میں سچا رشتہ ہوگا، اور اعلیٰ اخلاق و کردار کو اپنانے کی وجہ سے صحیح معنوں میں نبی کا جو بعثت کا مقصد ہے اس پر عمل کے ذریعے سے ہماری زندگی کی تکمیل ہوگی۔ ناظرین کرام، نبی کے ان اعلیٰ مقاصد کو دنیا نہیں جانتی، نہ جاننے کی وجہ سے
آج نبی کے اس اخلاق کو نظر انداز کر کے نبی کے اوپر طرح طرح کے الزامات، نبی کی تعلیمات پر طرح طرح کے شکوک و شبہات، اور نبی کے اوپر مختلف قسم کی کنفیوژن والے معاملات سب جو پیدا کیے جا رہے ہیں، اگر دنیا انسانیت حقیقت میں انصاف کے ساتھ یہ سوچ لے، یہ سمجھ لے اور اس چیز کو جان لے کہ وہ نبی جو اخلاق و کردار کو مکمل کرنے کے لیے آیا تھا، وہ دنیا انسانیت کے اندر کسی بھی طرح کی بد اخلاقی، بد کردارگیت اور فضولیات اور لغویات کی کیسی وہ تعلیم دے سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ اعلیٰ و اخلاق، یہ اعلیٰ اخلاق جو نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد آپ کا یہ مشن بن گیا، آپ کے دعوتی زندگی کا پہلو بن گیا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعلیٰ اخلاق و کردار سے تو متاثر ہو کر کے خود ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو اپنی تجارت کا سارا سامان دیا، مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متاثر ہو کر کے نکاح کا پیغام بھیجوایا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کی حیثیت سے آپ کے اس اعلیٰ اخلاق کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے، جس مشن کو آپ نے مکمل کر دیا، آج دنیا تلاش رہی ہے کہ آخر وہ اخلاق کہاں ہے نبی کے، جن اخلاق کو ہم کتابوں میں دیکھتے ہیں، ہم قرآن میں سنتے ہیں، نبی کے ان اخلاق اور ان معاملات کو دنیا دیکھنا چاہتی ہے مسلمانوں کی پریکٹیکل زندگی میں، عملی زندگی کے اندر، آج نبی کے یہ اخلاقیات اور یہ اخلاق و کردار کا یہ پہلو محدود ہو چکا ہے ہمارے خطبات کے اندر، ہمارے دروس کے اندر، کتابوں کے اندر، ان تمام چیزوں کے اندر مکمل طور پر کیا ہو چکا ہے، محدود ہو چکا ہے۔ لہذا نبی کے ان اعلیٰ اخلاق و کردار کو جب ہم اپنائیں گے تو ہمارے اندر بہت سارے خیر اور بھلائی کے کام کرنے کا جذبہ ہوگا اور بہت سارے شر اور برے کام سے ہماری حفاظت ہوگی۔ نبی کے ان اعلیٰ اخلاق کو جب انسان اپنا لے گا تو انسان خیر اور بھلائی کے کاموں میں جلدی کرے گا، نیکی کے کاموں میں انسان آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا، لہذا انسان برے اخلاق کی وجہ سے بہت سارے خیر کے کاموں سے محروم ہو جاتا ہے اور خیر کے کاموں کی طرف اس کا من اور دل نہیں لگتا ہے۔ جب انسان کے اندر نبی کے اخلاق آ جائیں گے اور ان چیزوں کو بندہ جب سمجھ لے گا تو یقیناً انسان خیر اور بھلائی کے کام کرنے میں ایک خوشی محسوس کرے گا اور اپنے اخلاق و کردار کی انسان حفاظت کرے گا، اور انسان ان اوصاف حمیدہ کو چھوڑ کر رذائل کو اپنائے گا، نبی کی بعثت کس مقصد کو نہیں سمجھے گا، تو انسان بالکل آزاد اور لاپرواہ ہو کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کرے گا، بالکل بے مقصد ہو کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کرے گا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، لوگو خیر کے کاموں میں جلدی کرو۔ یہ خیر کے کام انسان سے کب ہوں گے؟ خیر کے کام انسانوں سے اسی وقت ہوں گے جب انسان اعلیٰ اخلاق کو اپنے اندر پیدا کرے گا، لہذا شر کے کاموں سے انسان بچے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا سورہ نازیات کے اندر اَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، کہ جس انسان کے اندر اعلیٰ اخلاق، نبی کی بعثت کا مقصد، یہ تمام کی تمام چیزیں جب اس کے ذہن اور دل و دماغ کے اندر اتر جائیں گی یہ چیزیں، تو یقین مانے کہ وہ انسان اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے گا۔ اللہ نے کہا اَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے گا اور خواہش نفس کی پیروی کرنے میں اس کو پریشانی ہوگی، خوف ہوگا اس کو۔ لہذا اخلاقیات کے باب کو ایمان سے اسی لیے جوڑا گیا اور اخلاقیات کے باب میں اس طرح کی وسعت بیان کی گئی اور اخلاقیات کو بنیاد قرار دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد قرار دیا گیا۔ ناظرین کرام، ان اخلاقیات کو ہم آج بھی اپنا لیں اپنی زندگی کے اندر تو ہم اس طرح کے خیر کے کاموں کو انجام دے سکتے ہیں،
اور کوئی بعید بات نہیں ان تمام چیزوں کو اپنانا. بالکل انسان اپنے اندر یہ ارادہ کر لے کہ ہمیں نیک بننا ہے, تو نیک بننے کے لیے اچھے اخلاق کو اپنانا ہوگا. اور اچھے اخلاق انسان کو کہاں سے حاصل ہوتے ہیں؟ تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے. اور کہاں سے حاصل ہوتے ہیں؟ تو نیک اور اچھے اخلاق و کردار کے لوگوں کے مجلسوں میں بیٹھنے سے ہمیں یہ تمام کی تمام چیزیں حاصل ہوں گی. ہم اگر برے اخلاق و کردار کے لوگوں کی محفلوں میں بیٹھیں گے تو یقیناً ہمیں وہی ساری چیزیں ملیں گی جو ان کی زندگیوں میں ہیں. تو لہذا ہم اچھے لوگوں کے درمیان, اچھے اخلاق و کردار والے لوگوں کو ہم سلیکٹ کرنے کی کوشش کریں اور ایسے لوگوں کے بیچ میں ہم بیٹھنے کی کوشش کریں, تو یقیناً یہ اچھے اخلاق و کردار ہماری زندگی کے اندر خود بخود داخل ہوں گے اور یہ چیزیں ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گا دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. ناظرین کرام, موجودہ حالات کے اندر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں یہ بات دیکھنے کو ملتی ہے کہ آج مسلمان, خاص کر کے آج کی نئی نسل, آج کی نئی جنریشن مغربی تہذیب اور ان کے اخلاق و کردار کے مکمل طور پر دعوے دار ہو چکے ہیں, مکمل طور پر دلدادے ہو چکے ہیں. اخلاق و کردار جو ایک بحیثیت مسلمان کے اسلام نے نبی کے پیغام اور میسیج کے اندر رکھا ہے, ان تمام چیزوں سے غافل ہیں, ان تمام چیزوں سے ناواقف ہیں. ناظرین کرام, ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کے اس پرفتن ماحول میں جہاں پر اخلاق و کردار کے ساتھ ساتھ ایمان و عقیدے کے انسان کے لالے پڑے ہوئے ہیں اور انسان کے اخلاق و کردار کو برباد کرنے کے لیے, تباہ و تاراج کرنے کے لیے جو آج دنیا میڈیا کی شکل میں جو فحاشیت پھیلا رہی ہیں اور نوجوانوں کی اخلاق و کردار کو داغدار کر رہی ہے مکمل طور پر, بس واحد حل ہے کہ ہم اس طرح کے دینی پروگرام کے کو سنیں اور اس طرح کے دینی پروگرام کے ذریعے سے ہم ان اخلاق اور کردار کو اپنانے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ اور کچھ بھی انسان کے پاس نہیں ہے جس کے ذریعے سے انسان اپنے اخلاق و کردار کو سدھار سکتا ہے. تو لہذا ہم آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کی حیثیت سے ہمیں نبی کے اعلیٰ اخلاق و کردار کو اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما, اور اعلیٰ اخلاق کردار جو نبی کی بعثت کا مقصد ہے اسے جاننے اور سمجھنے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما. پھر اس کے بعد اور ایک دوسری نششت کے اندر ہم اسی طرح سے اخلاقیات کے موضوع پر اور بھی بہت سارے مضامین ہم آپ کے سامنے لے کر کے آتے رہیں گے. آپ دیکھتے رہیں ہمارا یہ چینل آئی پلس, اور آپ ان تمام چیزوں کے ذریعے سے خود اپنی اصلاح کریں اور دوسروں کو بھی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہی ہوئی بات پر عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.